السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل، میں محمد رضوان علی اور آپ دیکھ رہے ہیں رضوان انفو بلاگ۔ تو گائز آپ لوگ کیسے ہیں، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اچھے ہوں گے۔ تو پھر سے ایک نیا ویڈیو حجاج اکرام کے حوالے سے، تو یہ دیکھ سکتے ہیں تمام حجاج اکرام صفا مروہ کا صحیح کرتے ہوئے۔ یہ صفا مروہ ہے جو بھی ایک واجب میں سے ہے، جہاں پہ صحیح کرنا، صفا مروہ کا سات چکر لگانا ضروری ہے۔ دیکھ سکتے ہیں یہ تمام حجاج اکرام کتنا رش ہے، اللہ تعالیٰ ان کے صحیح کو قبول فرمائے، ان کے حج کو قبول فرمائے اور بار بار حاضری کا نصیب فرمائے۔ دیکھ سکتے ہیں تمام حجاج اکرام صفا سے مروہ، مروہ سے صفا کا چکر لگاتے ہوئے، ماشاء اللہ۔ یہ صفا مروہ ایک پہاڑ ہے، اب تو اس کو موڈیفائی کر کے بنا دیا گیا ہے، تو حجاج اکرام کی آسانی کے لیے یہ بہترین۔ دیکھ سکتے ہیں یہ آرام آرام سے بھی چل رہے ہیں، اور جیسے ہی گرین لائٹ آئے گا تو تھوڑا تیزی کریں گے۔ یہ دکھ رہا ہے آپ کو گرین لائٹ، جب وہاں سے پھر گرین لائٹ سے تھوڑا، جتنے بھی حجاج اکرام ہیں سب پھر تیز چلنا شروع کر دیتے ہیں، اور جہاں تک گرین لائٹ دکھے گا وہاں تک تیزی سے چکر لگائیں گے۔ اس لیے کہ یہ حضرت حاجرہ کا سنت ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں تمام حجاج اکرام دوڑ رہے ہیں تیزی سے، تو جیسے جیسے حضرت حاجرہ نے چکر لگایا تھا، دوڑا تھا، کبھی شلو چلے تھے، اسی طرح سے پھر یہاں سے یہ لائٹ جہاں تک ختم ہوتا ہے، پھر وہاں سے آرام آرام سے تمام حجاج اکرام چکر لگائیں گے۔ دیکھ سکتے ہیں یہ ماشاء اللہ، بس جہاں پہ گرین لائٹ آتا ہے وہاں پہ تیزی کرنا ہے، تیزی سے چلنا ہے، اس کے بعد پھر آرام آرام سے چلنا ہے۔ تو یہ صفا مروہ کا چکر لگاتے ہوئے تمام حجاج اکرام الحمدللہ۔ تو گائز یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگا تو پلیز شیئر کرے، لائک کرے، کمنٹ کرے۔ اللہ حافظ۔ لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.